ابا جان کہاں ہیں؟ امی میرے بابا جان کہاں ہیں؟ بولے امی میرے بابا جان کہاں ہیں؟ لے گئے ان لے گئے؟ اسے کیسے لے گئے میرے بابا کو؟ میں نے تو ابھی اپنے بابا جان کو دیکھا بھی نہیں تھا امی. ہاں لے گئے انہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. تم دونوں نے جان لے لی میرے شوہر کی. کیا لینے آئے ہو اب یہاں؟ جاؤ یہاں سے. چلے جاؤ یہاں سے. اب اس گھر میں تمہارے لیے کچھ بھی نہیں ہے. انٹی ایک بار ہماری بات تو سن لیں. بس مجھے اب تمہاری کوئی بات نہیں سننی. اسے لے جاؤ یہاں سے اور کوشش کرنا یہاں نہ آؤ. تم دونوں کو دیکھوں گی تو مجھے اپنے شوہر کی بات یاد آئیں گی. جینے تو دیا نہیں تم لوگوں نے. قبر میں تو سکون سے رہنے دو انہیں. جاؤ یہاں سے. میرا قصور ہے. اب مارے مجھے. مارے آپ مجھے جتنا مارنا چاہتے ہیں. اب مجھے مارے امی. پسینہ گئے امی. جاؤ یہاں سے. جاؤ.